بارہواں حق تجارت کا حق کہ انہیں بھی تجارت کرنے کا حق ہے اور یہاں تک تھا کہ خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلمانوں کے ساتھ تجارت کی اور ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری میں حدیث ہے کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشترا تعاماً من یہودین کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اناج غلہ خریدا ایک یہودی دکاندار کے پاس سے تو انہیں بزنس کرنے کا بھی حق دیا گیا یہ ان کا بارہواں حق ہے